थोड़ा सा आगे करो Yeah.
جب تک سورج چاند رہے گا روی تیرا نام رہے گا جب تک سورج چاند رہے گا روی تیرا نام رہے گا بھارت ماتا کی جے بھارت ماتا کی جے بھارت ماتا کی جے امر شہید روی کمار امر رہے امر رہے امر شہید روی کمار امر رہے امر رہے امر شہید روی کمار امر رہے امر رہے بھارت ماتا کی جے بھارت ماتا کی جے بھارت ماتا کی جے بھارت ماتا کی جے شہید روی کمار امر رہے امر رہے شہید روی کمار امر رہے امر رہے شہید روی کمار امر رہے امر رہے جب تک سورج چاند رہے گا روی تیرا نام رہے گا جب تک سورج چاند رہے گا روی تیرا نام رہے گا جب تک سورج چاند رہے گا روی تیرا نام رہے گا شہید روی کمار امر رہے امر رہے شہید روی کمار امر رہے امر رہے امر رہے امر رہے بھارت ماتا کی جے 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 جب تک سورج چاند رہے گا روی تیرا نام رہے گا جب تک سورج چاند رہے گا روی